السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں، یا محمد انیس صبا لاکھانہ میمن فیڈریشن میں، یا ماشاء اللہ ویکسینیشن جو کووڈ جے حوالے سے ان جی سیکنڈ ڈوز بی جی ڈوز ڈوائی رہی ہے اکڑی وڈی تعداد ہے، بہت سسٹمیٹک طریقے سے مارو کے کال کرنے میں اندر ان سسٹم اتنے بہترین بنے لو ہے، نہیں تو بہت سوفسٹیکیٹڈ طریقے سے کم تھی رہے. فاروق بھائی پائے ساتھ موجود ہیں، یہ بی جی ڈوز لے کر آوائیں، انہیں سے معلوم کرنا ہے کہ پہلی ڈوز میں وہ جو چوندر مقناطیس لگی انہیں تو بلب روشن تھی انہیں تو، یہ بدے کوئی حقیقت آئے انہیں طبیعت خراب تھی نہ تھی، یہ بی جی ڈوز لے کے نہ آئیں پانی سے پوچھنا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فاروق بھائی بلب بھی روشن تھی رہے ہیں، مقناطیس بھی تھے، تو آئیں کے کوئی شکایت ملی، آئیں کے کوئی پریشانی تھی؟ الحمدللہ مجھے کوئی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ملی. بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح. بخار وغیرہ کوئی بخار بھی نہ کی بھی نہ. فیڈریشن میں آوا کیڑو لگ گیا؟ فیڈریشن ماشاء اللہ بہت سارا اکڑو بدے سے وٹھو ساری چیز کو لگی کہ پانچ اکڑی فیڈریشن جا ماڑو بدے میمن کمیونٹی نہ کا بیٹھ کرنے پاؤں تو ہر قسم جا ماڑو وہ بھی مسلمان ہیں پانچ بھا جین، لیکن پانچ کمیونٹی جو پانچ حساب ہوئی تو کہ پا فری ڈی بدے ماحول میں نہ رہو انگلو بھی نہ رہو تو بدے فری ڈی پوت پوتے جو میں بیٹھے ہیں کوئی کا کوئی خبر ہے نہیں کہ کرو ہے، لیکن بدے ماشاء اللہ ان میں آئیں بالکل سیٹسفائی ہوں، آئیں کہ کوئی سائڈ افیکٹ نظر نہیں آوا الحمد للہ. اگرچہ میمن فیڈریشن ان کو بلا رنگ و نسل کام کری رہی ہے، لیکن فاروق بھائی یہ گال بالکل صحیح ہے کہ اگلی بڑی تعداد تھے میمنے جی ہے جو اتنے اچھی رہی ہے نے بالکل سیٹسفائن مارو جی رومرس کی طرف نہ انہوں جو لگائیں پائے ان سے گال کری ہے، پہلی ڈوز ہی لگوائے چکے ہیں بی جی ڈوز لے کے نہ آوائیں. رومر 100% ہے نا تو دنیا میں کدی بھی کوئی مطمئن نہ کر سکو. ارے چار دن پہلے اگلی خبر آئی ہے کہ بوور میں مارو ہلو انہوں ارے مکے پل جی خبر نے بوور کے کڈا روا. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ بی ایس درخت بھی انہیں بی ایس سے بھی پوچھنا ہے کہ کرو ان شاء اللہ تعالیٰ ایسے ساتھ رہ جا.